تاجدار ختم نبوت زندہ باد، ناموس رسالت ہی پہچان مسلم کی، ناموس رسالت ہی پہچان مسلم کی، پہچان مسلم کی، جو سامنے آئے وہ دیوار گرائیں گے، دیوار گرائیں گے، حاضر ہے حاضر زندہ باد، وہ شاہ نورانی ہو یا مہر علی شاہ ہو، وہ مہر علی شاہ ہو یا شاہ نورانی ہو، فی فیضان سے ان کے ہم اب کر کے دکھائیں گے، اب کر کے دکھائیں گے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بطحا، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بطحا، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بطحا، دستے شہ بطحا، اس ختم نبوت کا ہر کام بڑھائیں گے، ہر کام بڑھائیں گے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد،